قادری ہومیوپیتھک فارمیسی اینڈ کلینک. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویٹ اچنگ یعنی تر خارش کے لیے آج ہم لے کر آئے ہیں کیڈ نمبر 34 ڈراپس. طبی نقطہ نگاہ سے جلد انسانی اندرونی جسم کا آئینہ ہے. جلد کی خرابیوں کی تمام وجوہات اندرونی نظام کی خرابیوں کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے. ایکزیما جو جگر اور آنتوں کے زہریلی سوزشی مادوں کی وجہ سے ہوتی ہے, خون میں فاسد ناقص مادوں کے جمع ہونے سے جلدی امراض, پھوڑے, پھنسیاں, جلد کی خراش, گومڑ, کیل مہاسے اور خارش پیدا ہو جاتی ہے. کینڈ نمبر 34 ناقابل برداشت خارش کی ایک مخصوص دوا ہے. اس میں ایسی خارش بھی شامل ہے جس میں جلد پر کوئی دانا, زخم یا پھنسی نہیں ہوتی لیکن ہر وقت خارش رہتی ہے. طریقہ استعمال: دوا اپنے معالج کے بتائے ہوئے نسخے کے مطابق استعمال کرے, البتہ 15 سے 20 قطرے دن میں 3 بار لیے جا سکتے ہیں. پیکنگ کی بات کرتے ہیں تو ایک میڈیسن کے ڈبے میں 1 30 ملی لیٹر ڈراپس کی گلاس بوٹل ہوتی ہے. اکتوبر 2022 تک کے کمپنی ریٹس کے مطابق اس میڈیسن کی پرائس پاکستانی 140 روپے ہیں. ہماری ویب سائٹ پہ آرڈر کرنے سے آپ کو اس دوا پہ خصوصی ڈسکاؤنٹ ملے گا. یہ دوا قادری ہومیوپیتھک پہ دستیاب ہے. آپ ہماری کسی بھی برانچ سے جا کر یہ دوا حاصل کر سکتے ہیں. اگر آپ یہ دوا پاکستان میں کسی بھی جگہ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو www.qadrihomeo.com پہ آن لائن آرڈر کریں, اور بذریعہ ایزی پیسہ جیس کیش یا کیش آن ڈیلیوری اپنے گھر حاصل کریں. سبسکرائب فار مور ہومیوپیتھک ریلیٹڈ ویڈیوز.